یکیلی پی ترانی آیدیس تا نظر یکیلی پی یاش نہ کوئی نہیں ایسے نہیں پڑے گی ورنہ اگر اسے ٹریٹ نہیں دی فون میرے پاس ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے اوکے تو گائز السلام علیکم تو سوپور کے بعد یہ والا ولاگ میں ڈراپ کر رہا ہوں تو ابھی کا ایسا سین ہے کہ ابھی 6 بج گئے اور ابھی آئی آر بوائے نے فون کیا میں نے بھی اس کو کل بولا ورنہ کل ہم مونٹائز ویڈیوز کریں گے تو ابھی اس کی انکم بھی نہیں ہوگی 1-2 کروڑ روپیز ہوگی ان شاء اللہ ہو جائے گی تو اس کو میں نے بولا اب ہم بٹوارا کرتے ہیں 50-50% سولی کو ہم 1-2 لاکھ دیں گے سولی کی طرح مطلب گننے کے لیے تو فصلی ہم ادھر سے جاتے ہیں اسے ٹریٹ لیتے ہیں ٹریٹ لیتے ہیں ٹریٹ تو دینی پڑے گی ورنہ اگر اسے ٹریٹ نہیں دی فون میرے پاس ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے خیر لیتے اسے پہلے ٹریٹ اور دیکھتے ہو گے اگر پھر کہاں ہی رہتا ہے تو تب تک لے اور ادھر تک آؤ 5K بھی ہو گیا ہوگا شاید سو اگر ہوا ہوگا تو تھینکس بیٹھ سگوئی کیسے ملال والا زبیٹو کا الگ سیٹ ہے تو گئیس اور جو گراؤنڈ سے ہم آگے سیدھے ادھر منہ منہ کھاتے ٹھیک ہے نا پہلے منہ منہ کھاتے اور دیکھتے آگے کس دن کا ہی رہتا ٹھیک ہے نا پہلے کھاتے پہلے پیٹ پوجا پھر کام لگا ہاں تو گائز یہ ہمارے مومو آ گئے ڈال ڈال آیا چیلنج کرے گا نہیں کون کتنا ٹیکا کھائے گا نہیں مزہ آئے گا تو گائز کھاتے آیا بول چیلنج کرے گا نہیں مجھے چیلنج نہیں کرنا مزہ آئے گا نہیں میری واٹ لگ جاتی ہے چلو چلو یہ بندہ ڈر ہی گیا یار چھوڑ دے کھاتے پہلے چکن وکن ہم نے ادھر سے لایا سو ابھی ہم بڑھتے ہیں اپنی ڈیسٹینیشن کی طرح جہاں ہمیں باربی کو کرنا ہے نشاط کی سائڈ سے زبرمن ہلز تو ادھر ہم باربی کو کریں گے سو ابھی صاحب کو تھوڑا سا بلاگ کا شارٹ لینا ہے سو لے گا اس کے بعد ہم یہاں سے نکلتے ہیں زبرمن ہلز پہنچے جہاں ہمیں باربی کو کرنا ہے اور یہ رہا چکن تو اس کو چکن کو صاف کریں گے تو پانی ادھر ہے اور اس کے بعد دیکھتے آگے آگے کیسے رہتا ہے ہم نے بیچا چکن کو صاف کرنے کے لیے وہ دیکھو ادھر تو گئیز وہ تو بندے نیچے واپس گئے کیونکہ انہوں نے آدھی چیز اسکوٹی میں ہی رکھی تھی اور انہوں نے میرے کو بھی بولا آ جا پر میں نے نہیں مانا کہ مجھے پیاس لگی تھی خطرناک والی اس لیے میں نے بولا میں ادھر ہی ویٹ کرتا تم دونوں آؤ سو فائنلی انہوں نے مانا تو ابھی گئیز واپس آ رہی ہے سو ابھی ہمیں تھوڑا اوپر تک جائے گی کیونکہ بہت اوپر ہے پھر دیکھتے اب آگے آگے سین کا ہی رہتا ہے تو تب تک لیے جٹ کے رہے فائنلی ہم اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچے یہاں پہ ہمیں کرنی ہے باہر بھی کیوں ادھر سے دکھا ہوئی تو یہ پیچھے سے کچھ ایسا ایک دم ویو ہے دیکھو آگ جلاتے ہیں اور اس کے بعد باربیکیو شروع کرتے ہیں تو گائز یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو واٹ ہے بیوٹیفل ویو اگلے ٹائم میں نئی ویڈیوز میں کیسا مزہ آ رہا ہے میں بڑھیا بڑھیا مزہ آ رہا ہے سو گائز یہاں پہ ہم نے جو لکڑیاں لگائی اور کیروسین ہم نے اس میں لایا کسی کو لگے کھانسی کی دوا بوتل ہے خیر دیکھ سکتے ہو آپ ان کا دماغ او پی والا ہم تو خود بھی او پی والے بندے ہیں فائنلی آگ جل گئی اور کیروسین سے بھی نہیں جل رہی تھی پیسہ تیل ترا تیل تیل ہے اس میں یہ بندہ ہو رہا ہے پانی ڈال ترا تیل یہ زیادہ مائز کرنے ماتر اس کے ڈال گئی آتھاستے ایسے ڈالتے ای ایسے ڈالتے تو گئیس فائنلی آگ جل گئی جو میں نے جلائی اور سہم نے جلائی اور وہ بندہ صرف ویڈیو لے رہا تھا یہ بدنامی ہے تو اس کو کیا بدنام کروں گا میں پہ آگ جلا رہا ہے تو ادھر چکن ہے اور اس میں مسالہ ہے سو اس کو میں مکس کر لوں گا ٹھیک ہے نا تو کر لیتے اس کو مکس میں پہ آگ کر رہا ہے آدھی میرینیٹ چکن تو اس میں مسالہ ہے اور مسالہ ڈالے گا ہاں سب ڈال سب ڈال یہ بہت ہے اور یہ کیا ہے یہاں پہ یہ زیادہ ہو گیا نہیں نہیں ہو جائے گا بیسٹ چکن بھی ہے نا بہت زیادہ تو یہاں پہ کر رہا ہے آدھی میرینیٹ صاحب اس بندے نے زیادہ مسالہ ڈالا ہے دیکھ تو دیکھنا مسالہ کتنا ڈالا ہے اسے او مائی گاڈ کیا شے بات ہے بلک ماس تو مکس کرتے ہیں اور اس کے بعد ملتے ہیں تب تک لیے سب آگ تیار کرے گا مطلب آگ جلا رہا ہے اچھی طرح سے تیار کرے گا آگ کو ٹھیک ہے نا شوٹنگ چل رہی ہے دیکھو اس نے کہاں سے تھار لائی ادھر سے نیچے سے اور ادھر سے آف روڈنگ اب چل رہی ہے
और जो हमने सीखें बनाई थी एक दो हमने खराब लॉस वाली सीख है सो ये खाएगी उसके बाद हम जाएंगे डल गेट की साइड से देखते हैं आगे का सीन क्या रहता है ठीक है ना तब तक के। तो गाइस बर्फी को हमने ख़त्म की अच्छे से खाई नहीं रोई इतने को मज़ा आया मज़ा तो बहुत ही है मज़ा खतरनाक वाला कसम से तुम्हें मज़ा आया कि नहीं सो अभी यहाँ से हम लीव करते हैं और डल गेट की साइड से जाते हैं और देखते हैं आगे आगे क्या होगा वो आपको देखने को मिलेगा सो मिलते हैं आगे। और तो गाइस जो हमें चारों तरफ से सब्सक्राइबर यहाँ पे हम लोग कर ही रहे थे यहाँ पे भी सब्सक्राइबर मिले मतलब स्कैम तो चारों तरफ से आज हमें सब्सक्राइब मिल रहे हैं पर तो हाथ पर लगा हाथ कोई किसी को नहीं लगा समझ रहे हो। तो गाइस जबरवन हिल्स से हम हो गए और पीछे से हमारे और निशात गढ़ के पीछे से आता है जबरवन हिल्स और यहाँ पे हमने हाथ बहुत अच्छी तरह से साफ किए और अकेले अकेले खो रहे हैं वो दूसरी बात है हमको नहीं दिया अलग बात है और देखो इधर किसी को मास्क ही नहीं लगा क्या और इन दोनों को भी इनको पर इनके पास मास्क है इनके पास मास्क है भी ये खा रहे थे आलू भुजा इसलिए इनको मास्क नहीं लगा के जो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं ना वो लगभग 100 में से 90% लोग को मास्क नहीं लगा के सो जो भी आ रहे हैं मास्क लगाओ क्योंकि आप पीछे चले सही ना सर सही सही 3 hours later इनको बाय बाय करते हैं सो मिलते हैं किसी अगले दिन। तो गाइस मैं भी घर पहुंचा तो मैं भी मिलता किसी अगले दिन मतलब इस ब्लॉग को भी कंटिन्यू कर रहे सो मिलता हूं मैं घर में तकलीफ भाई। तो गाइस आज है दूसरा दिन सो इस व्लॉग को पर इधर पे एंड करते हैं क्योंकि मैं कोई दूसरा व्लॉग शुरू कर रहा है मेरे को जाना है सो पर अभी जाओ पहले व्लॉग को था एंड करने दे। सो गाइस इस व्लॉग को करते हैं इधर पे एंड तो मिलते हैं किसी अगले दिन किसी बढ़िया से व्लॉग में तब तक ले बाय टेक केयर अल्लाह हाफिज़। And how cold is life in her?